अस्सलाम वालेकुम। आज जुमेरात है, जनवरी की 16 तारीख। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वॉशिंगटन की उर्दू सर्विस से मैं हूँ खालिद हमीद, खबरों के एक बुलेटिन के साथ। आज खबरों का आगाज इसराइल हमास की उस पेशरफ्त से करते हैं जिस पर दुनिया की नजरें जमी हुई थीं। अमेरिका और कतर ने बुध को ऐलान किया कि इसराइल और फलस्तीनी अस्करियत पसंद तंजीम हमास ने जंगबंदी माहदे पर इत्तेफाक कर लिया है। जंगबंदी माहदे पर 19 जनवरी से अमल दरामद होगा, जिसके तहत फरीकैन के दरमियान 3 मुख्तलिफ मराहिल में जंगबंदी होगी। खबर रसां इदारे एसोसिएटेड प्रेस के मुताबिक इसराइली वजीर आजम नेतन्याहू के दफ्तर से जारी बयान में कहा गया है कि उनकी काबीना उस वक्त तक माहदे की मंजूरी नहीं देगी जब तक हमास पीछे नहीं हट जाती। इस बयान में हमास पर इल्जाम लगाया गया है कि वो जंगबंदी माहदे के बास निकात से इनकार करके मजीद रियायत हासिल करने की कोशिश कर रही है। ताहम हमास के एक सीनियर ओहदेदार इज्जत शर्क ने कहा कि हमास जंगबंदी माहदे पर कायम है, जिसका ऐलान सालिसों की जानिब से किया गया है। दूसरी जानिब गजा की सिविल डिफेंस एजेंसी के तर्जुमान महमूद बस्साल ने खबर रसां इदारे AFP को बताया कि इसराइल ने जंगबंदी के माहदे के ऐलान के बाद से कई इलाकों पर गोलाबारी की है, जिसमें कम से कम 81 अफराद जाँ बहक और सैकड़ों जख्मी हो गए हैं। गजा में फजाई कार्रवाई से मुतालिक रिपोर्ट्स पर इसराइली फौज ने फौरी तौर पर कोई बयान जारी नहीं किया है और न ही हमास की जानिब से किसी जवाबी कार्रवाई की इत्तलात हैं। पाकिस्तान समेत दुनिया के कई मुल्कों ने गजा जंगबंदी माहदे का खैर मकदम किया है। अमेरिका के सदर जो बाइडन ने बुध को ओवल ऑफिस में अपना अलविदाई खिताब किया है, जिसमें उन्होंने मुतनब्बिह किया कि चंद इंतहाई अमीर लोगों के हाथों में ताकत का आ जाना खतरनाक है। अगर उनके इख्तियारात के गलत इस्तेमाल को न रोका गया तो उसके खतरनाक नताइज बरामद होंगे। बाइडन का कहना था कि आजाद सहाफत तबाह हो रही है। जो बाइडन ने अपने दौरे सदारत का खात्मा एक सिफारती महाज पर बड़ी कामयाबी के साथ किया है। उन्होंने खिताब में ऐलान किया कि इसराइल और हमास में गजा में जंगबंदी का मुआहदा हो गया है। इस मुआहदे पर ज्यादातर अमल दरामद अमरीका में आइंदा हफ्ते आने वाली नई इंतजामिया के दौर में होगा। जो बाइडन ने बुध को अपने अलविदाई खिताब का इख्तिताम खिदमत का एहसास देने पर अमरीकी आवाम के शुक्रिया के साथ किया। तफसीली रिपोर्ट के लिए हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर आइए। अमेरिका में सदर की तकरीब हलफ बर्दारी में शिरकत के लिए गैर मुल्की रहनुमाओं को दावत देने की रिवायत नहीं है। अलबत्ता नौ मुंतखब सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कई ऐसे रहनुमाओं को मदऊ किया है। ट्रंप ने चीन के सदर शी जिनपिंग को भी तकरीब हलफ बर्दारी में शिरकत की दावत दी है। चीनी सदर तकरीब में शिरकत के लिए अपने एक एलची को भेजेंगे। रिपोर्ट्स के मुताबिक तकरीब हलफ बर्दारी में एलन मस्क, दीगर अमीर तरीन अफराद, अमेजॉन के मालिक जेफ बेजोस और मेटा के CEO मार्क जकरबर्ग के साथ शरीक होंगे। साबिक सदूर बराक ओबामा, जॉर्ज बुश और बिल क्लिंटन भी ट्रंप की तकरीब हलफ बर्दारी में शरीक होंगे। ट्रंप की तकरीब हलफ बर्दारी में नायब सदर कामला हैरिस और उनके शौहर डगलस एमॉफ की शिरकत भी मुतवक्के है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत ने तस्दीक की है कि पार्टी के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर अली खान और वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से मुलाकात की है। पेशावर में होने वाली इस मुलाकात का मकसद अहम सियासी और सिक्योरिटी खदशात को दूर करना था। अडियाला जेल में इमरान खान से मुलाकात के बाद बैरिस्टर गौहर ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान ने इस मुलाकात को खुशाइंद करार दिया है। माहिरीन इसे मुल्क के सियासी मंजरनामे में एक अहम पेशरफ्त करार दे रहे हैं,
جبکہ مقامی میڈیا کی اطلاعات کے مطابق اس ملاقات کو سیاق و سباق سے ہٹ کر پیش کیا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ پاکستان تحریک انصاف نے چارٹر آف ڈیمانڈ تحریری طور پر حکومت کو پیش کر دیا ہے۔ مطالبات میں دو کمیشن آف انکوائری بنانے کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ مقامی میڈیا کی رپورٹس کے مطابق وفاقی حکومت نے پی ٹی آئی کی طرف سے تحریری بیان کو نامکمل قرار دیتے ہوئے کہا کہ اس میں معلومات کا فقدان ہے۔ پاکستان کے صوبے خیبر پختونخوا کے ضلع کرم کے علاقے بگن میں امدادی قافلے پر حملے کی اطلاعات ہیں۔ کرم کے ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر نے حملے میں ایک شخص کی ہلاکت اور 4 افراد کے زخمی ہونے کی تصدیق کی ہے۔ ضلع کرم میں کئی ماہ سے جاری کشیدگی کے بعد حال ہی میں فریقین نے امن معاہدے پر دستخط کیے تھے۔ فرقہ وارانہ فسادات سے متاثر ہونے والے علاقے میں ادویات، سبزیوں، پھلوں اور دیگر اشیاء خورد و نوش پر مشتمل 35 گاڑیاں ٹل کینٹ سے پاڑا چنال کے لیے روانہ ہو گئیں۔ خبر رساں ادارے ایسوسی ایٹڈ پریس کے مطابق اس حملے کی ذمہ داری تاحال کسی نے قبول نہیں کی ہے، اور ایک ضلعی منتظم سعید منان نے کہا کہ امدادی قافلے کو سیکیورٹی وجوہات کی بنا پر واپس کر دیا گیا ہے۔ انہوں نے مزید تفصیلات فراہم نہیں کی۔ امریکہ کی ریاست کیلیفورنیا کے جنوبی علاقوں میں 2 مقامات پر لگی آگ پر فائر فائٹرز نے قابو پانے میں کسی حد تک پیش رفت کی ہے۔ دوسری جانب محکمہ موسمیات کے حکام نے کہا ہے کہ آنے والے دنوں میں موسمی حالات بہتر ہوں گے، جس سے کافی حد تک مدد ملے گی۔ تاہم محکمہ موسمیات کے حکام نے متنبہ کیا ہے کہ آئندہ ہفتے ایک بار پھر موسمی حالات خطرناک ہو سکتے ہیں۔ آگ بجھانے کے لیے 8,500 فائر فائٹرز خدمات انجام دے رہے ہیں۔ ان رضاکاروں نے امریکہ کے مختلف ریاستوں سمیت کینیڈا اور میکسیکو سے آئے ہوئے فائر فائٹرز بھی شامل ہیں۔ حکام کے مطابق آگ سے 25 افراد ہلاک ہو چکے ہیں، جبکہ 12,000 گھر اور دیگر املاک جل کر خاکستر ہو گئی ہیں۔ برطانیہ نے جمعرات کو یوکرین کے ساتھ ایک معاہدے کا اعلان کیا جس میں فوجی تعاون، سائنس اور ٹیکنالوجی کی شراکت داری اور یوکرین کے چوری شدہ اناج کا سراغ لگانے کی کوشش شامل ہے۔ برطانوی وزیر اعظم کیئر اسٹارمر یوکرینی رہنماؤں کے ساتھ معاہدے پر دستخط کے لیے کیف کے دورے پر ہیں۔ خبر رساں ادارے اے ایف پی نے حکام کے حوالے سے اطلاع دی ہے کہ برطانوی وزیر اعظم کے دورے کے دوران دھماکے سنائی دیے اور سائرن بجتے رہے۔ یوکرین کی فوج نے جمعرات کو کہا کہ روسی ڈرون حملوں نے چرنیوف کے علاقے میں ایک فارم کو نقصان پہنچایا، جبکہ یوکرین کے فضائی دفاع کے ذریعے تباہ کیے گئے ڈرون کے ملبے نے خارکیف اور پولٹاوا میں مکانات کو نقصان پہنچایا۔ روس کی وزارت دفاع نے جمعرات کو کہا کہ اس کے فضائی دفاع نے بیلگورود، دورونز، تامبوف اور کرس کے علاقے میں 27 یوکرینی ڈرونز کو تباہ کر دیا ہے۔ بھارت جمعرات کو خلائی ڈاکنگ میں کامیابی حاصل کرنے والا دنیا کا چوتھا ملک بن گیا ہے۔ ایجنسی کے ایک ترجمان نے کہا کہ انڈین اسپیس ریسرچ آرگنائزیشن کے 2 سیٹلائٹس ٹارگٹ اور چیزر جمعرات کی صبح کامیابی کے ساتھ ایک دوسرے سے جڑ گئے۔ خلائی اسٹیشن کی تعمیر جیسے مختلف مشنز کے لیے خلا میں اسمبلی کی ضرورت ہوتی ہے، جو اسپیس ڈاکنگ کے بغیر ممکن نہیں ہے۔ اور ایک ایسی ہی اور خبر جس میں امریکہ کے ارب پتی بزنس مین جیف بیزوس کی کمپنی بلو اوریجن کا راکٹ جمعرات کی الصبح ریاست فلوریڈا کے لانچ پیڈ سے خلا کے لیے روانہ ہو گیا۔ 30 منزلہ اونچا راکٹ نیو گلین ایرو اسپیس کمپنی بلو اوریجن نے بنایا ہے۔ بالی ووڈ اداکار سیف علی خان ممبئی میں اپنی رہائش گاہ میں ڈکیتی مزاحمت کے دوران زخمی ہو گئے ہیں، جنہیں ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ بھارتی نیوز ایجنسی ANI کے مطابق ممبئی پولیس کا کہنا ہے کہ واقعہ بدھ کی شب پیش آیا، جب چند نامعلوم افراد
اداکار کی رہائش گاہ میں گھس گئے۔ اس دوران مزاحمت میں سیف زخمی ہو گئے۔ اداکار کو فوری طور پر بمبئی کے لیلاوتی ہسپتال منتقل کیا گیا ہے۔ واقعے کی تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ باندرا کے ڈی ایس پی نے بھی واقعے کی تصدیق کرتے ہوئے کہا ہے کہ سیف کے گھر بدھ کی رات تقریباً 2:30 بجے ڈکیتی کی کوشش کی گئی، جو اس وقت ہسپتال میں زیر علاج ہیں۔ تاہم ان کی حالت تشویشناک نہیں ہے۔ یہ تھی وہ خبریں جو فیس بک لائیو آپ کے لیے براہ راست پیش کی۔ ہماری ویب سائٹ اور پوڈ کاسٹ پر یہ بلیٹن آپ کے لیے پوسٹ کر دیا جاتا ہے۔ آپ ہمارے بلیٹن کو شیئر کرتے ہیں اور اپنے کمنٹس میں اپنی محبتوں کا اظہار کرتے ہیں، جس کے لیے ہم آپ کے فرداً فرداً مشکور ہیں۔ اپنی ان کوششوں کو جاری رکھیے گا۔ نیوز پروڈیوسر عائزہ عرفان اور نیوز ایڈیٹر بہجت جیلانی کے ساتھ خالد حمید کو بھی اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔